अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। और आप ये मौसम देख रहे हैं, क्या खूबसूरत मौसम हुआ है। और हल्की हल्की जब बारिश होने शुरू हो जाती है, कभी धूप निकलती है और कभी ये कोई 2-3 दिन पिछले इसी तरह के गुज़रे, बड़े अच्छे बादलों के साथ। और अल्हम्दुलिल्लाह अच्छा मौसम हुआ है, हवा चलती है और काम सारे आसानी से हो जाते हैं। अभी मैं निकली हूँ, मुझे पहले डलवाना है गाड़ी में पेट्रोल, और उसके बाद मुझे ज़ारा को डॉक्टर पे लेके जाना है। और कुछ बच्चों के काम हैं छोटे छोटे जो मुझे करने हैं, इनके एज़ यूजुअल इनका मटेरियल लेके आना है, क्योंकि कुछ चीज़ें इनकी ख़त्म हैं, स्ट्रेचेस ख़ास तौर पे। और शेरू को रात को हम एक दिन बारिश बड़ा ही प्यारा मौसम था, और इसको लेके हम निकले। और ये पहली दफ़ा हमारा दिल किया कि कहीं बैठ के हम चाय पिएं। और हम घर के पास ही एक जगह थी जहां हम इसको लेके निकले, और ये इतने अच्छे बच्चों की तरह, बीबे बच्चों की तरह इसने वहाँ हमारे साथ कोऑपरेट किया, आराम से बैठा रहा। और ये इधर उधर घूमता फिरता रहा, देखता रहा, और हर किसी ने इसको प्यार किया, इसने भी इंजॉय किया उस जगह पे आना। और ये पहला एक्सपीरियंस था इसको लेके बाहर निकलने का, जो कि बड़ा कामयाब रहा माशाल्लाह। और होपफुली आइंदा भी हम इसको लेके निकलेंगे, लेकिन किसी ने मना नहीं किया हो जहाँ पे हम बैठे थे कैफ़े में। और ये कुछ काम मेरे घर में खलारे के देख लें कि किस तरह खलारा पड़ा होता है। और इसने अपनी मशल ने अपनी वीडियो बनाने के लिए ये कुछ चीज़ें कर रही थी। तो घर में इसी तरह कुछ ना कुछ चल रहा होता है, बच्चों के प्रोजेक्ट्स चल रहे होते हैं। और कोई दिन ऐसा नहीं होता कि ये फारिग बैठे, माशाल्लाह जॉब की तरह ये अपना काम करते हैं। इसलिए घर में ये जो बिखरी हुई इनके स्टूडियो में जो जो हाल होता है, वो नॉर्मल स्टूडियो वाला हाल होता है इनका काम माशाल्लाह। ये सब पड़े हुए हैं, लेकिन अब मुझे भी आदत हो गई है इस काम को, कलर्स को बर्दाश्त करने की। पहले मैं सिर्फ रिस्ट्रिक्टेड एरियाज़ में रखती थी इनको, लेकिन अब क्योंकि हमारा ये सिलसिला ही ऐसा है, तो इसलिए मैं कभी इनको मना नहीं करती। और रात एकदम इनको जनाब सूप की क्रेविंग हुई, और सिद्रा ने बनाया ये सूप, वेजिटेबल सूप, चिकन वेजिटेबल के साथ। और ये सारी जो सॉसेजेस हैं वो इन्होंने अपने सूप में डाल के पीनी है, क्योंकि उसका जो मिल जाता है, जो इनको सॉस नज़र आती है, वो इस सूप में डल जाती है, और वो अपना इसका चस्का पूरा कर लेते हैं। तो चलें, मैं आपसे फिर मिलती हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगती है, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, और सुनते रहें मेरी गपशप। मिलती हूँ आगे आपसे। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। अल्लाह का शुक्र है मैं भी ठीक हूँ। आज क्योंकि वीकेंड स्टार्ट हो गया है, आज है सैटरडे। और मैंने आपको बताया कि मैंने पिछले दिनों कुछ पूरे हफ्ते के क्लिप्स थे जो मैंने आप लोगों के साथ शेयर किए, क्योंकि सारा हफ्ता इतना बिज़ी गुज़रता है। कभी और अभी भी मुझे अपने बच्चों के लिए अभी निकलना है, इनके किसी काम जाना है। तो अगर मैं सोचूं कि मैं व्लॉग बनाऊं, तो यकीन करें मेरे लिए बहुत मुश्किल है। मुझे बहुत से लोग कहते हैं कि आप व्लॉग शेयर करें, लेकिन मेरी इतनी मसरूफियत होती है कि मुझे लगता है या मैं काम कर लूँ या मैं आप लोगों के साथ व्लॉग्स बना लूँ, तो वो मुझे बड़ा डिफ़िकल्ट लगता है। और मैं उन लोगों को सबको सैल्यूट करूँगी जो अपनी रूटीन शेयर करते हैं। मेरे लिए बहुत मुश्किल है, क्योंकि सबसे पहले जो व्लॉग्स बनाते हैं वो अपना सारा सेटअप लगाते हैं। मेरे पास इतना टाइम नहीं होता, मुझे फटाफट काम करना होता है, इसलिए मैं उस तरह के व्लॉग्स आप लोगों के साथ शेयर नहीं कर पाती। और अकेले हैंडल करना, क्योंकि बच्चे अपने प्रोफेशन में अपना काम कर रहे हैं, तो मुझे उनके साथ इन चीज़ों को हैंडल करना बड़ा मुश्किल लगता है। तो क्योंकि बच्चे प्रोफेशनली अपना काम कर रहे होते हैं, तो मुझे बड़ा मुश्किल लगता है कि उनको उनके काम से हटा के अपने साथ कि मेरी वो कैमरा करें। मैंने मेजॉरिटी जो व्लॉगर्स हैं, मैंने ये देखा है कि 2 लोग या पूरी फैमिली मिल के काम कर रही होती है, लेकिन मेरे केस में ऐसा नहीं है,
کیونکہ میرے بچے اتنے بیزی ہوتے ہیں، میں ان کو نہیں تنگ کرتی، اور میں کوشش کرتی ہوں کہ خود ہی جتنا، ہاں جب اپلوڈنگ یا کچھ ایڈیٹنگ کرنی ہوتی ہے وہ میرا چھوٹا بچہ کرتا ہے، لیکن وہ بھی اپنا کیونکہ کام کر رہی ہوتی ہے تو میری کوشش ہوتی کہ میں اس کو ڈسٹرب نہ کروں، تو اس وجہ سے میں اس طرح کے ولاگز آپ کو گھوم پھر کے، لیکن انشاءاللہ میں نے بہت کچھ سوچ رکھا ہے اپنے بچوں کے ساتھ، انشاءاللہ تعالی میں کوشش کروں گی کہ کچھ ایسے ولاگز انٹرسٹنگ سے آپ لوگوں کے ساتھ بناؤں تاکہ آپ لوگ بھی انجوائے کریں میرے ساتھ میری لائف کو۔ جی ہاں انشاءاللہ تعالی۔ ابھی میرا بڑا بچہ اسکول سے آیا ہے اپنی جاب سے، اور وہ میں نے قیمے والا بیٹر بنا کے رکھا تھا روٹیوں کا، ویسے تو ہم ڈائٹ میں ہیں لیکن چھوٹے بچے کو کھانا تھا تو اس لیے مجھے اس لیے اسپیشل قیمے والی روٹی کا بندوبست کرنا پڑا تاکہ وہ بھی خوش رہے اور میری زندگی بھی سکون میں رہے۔ ابھی وہ روٹی کھا رہی ہے، پراٹھا اپنا قیمے والا، اور مجھے خوش ہو کے تھمز اپ آ رہا ہے۔ تھینک یو سو مچ کہ مجھے تم نے پسند کیا، تو میرے منہ میں پانی آ رہا ہے، لیکن میں بھی کھاؤں گی، تھوڑا سا چکھوں گی ضرور، کیونکہ کھا سکتے ہیں بغیر گھی کے، ہم بھی کھا سکتے ہیں۔ تو ابھی میں نے اس کو کہا میری چائے بناؤ تاکہ میں آرام سے چائے پی کے پھر میں نماز پڑھوں گی۔ اچھا آج مجھے نکلنا اپنے بچوں کے کسی کام، اور اسی طرح زندگی کے جو کام ہیں وہ چلتے رہتے ہیں، اور ہم اپنی زندگیوں میں بزی رہتے ہیں، لیکن آپ لوگوں کو اپڈیٹ، کیونکہ اچھا میں آپ لوگوں کو اپڈیٹ نہیں دیتی، میں آپ کو سچ بتاؤں تو میرا ویژن کیا ہوتا ہے، میرا ویژن یہ ہوتا ہے کہ جس طرح ہم اپنی میں آپ کو بتاؤں کہ جب میں اصل میں بات کرتے کرتے رک جاتی ہوں، ہو سکتا ہے آپ کو کریوسٹی ہو کہ اب یہ کیا کہنے لگی تھی، لیکن وہ بات ایک دوسرے سے لنک کرتی، اس لیے میں بات یہ کرتی ہوں کہ میری یہ کوشش ہوتی ہے جب میں اپنی چیزوں کو یاد دہانی کے لیے کہیں لکھ لوں۔ تو اسی طرح جب میں پہلی دفعہ امریکہ گئی تو میری ایک ڈائری ہے جس میں نے لکھا اس دن میں کہاں گئی، کیا کیا، میرے پاس پوری وہ ڈائری میں نے لکھی، اور روز کے روز میں لکھتی تھی کہ آج میں کہاں گئی تھی، آج میں نے، اسی طرح میرے ذہن میں جو یوٹیوب کا کانسیپٹ ہے وہ یہ ہے کہ میں اپنی زندگی کی ڈائری، کہ اب میرے بچے کس طرح گرو کر رہے ہیں، کس طرح وہ اپنے کام کر رہے ہیں، کس طرح میں ان کے ساتھ لگی ہوئی ہوں، یہ جب وہ اپنے ٹائم پہ دیکھیں گے تو ان کو اچھا لگے گا، اور ان کو یاد آئے گا کہ ہاں اس دن یہ کیا تھا یہ کیا تھا۔ ویسے تو اس طرح کلیئرلی میں آپ لوگوں کو اتنی بات نہیں بتاتی، لیکن مجھے پتہ ہے بیک گراؤنڈ میں کیا چل رہا ہوتا ہے، تو اس لیے میں اپنی ایک، مجھے نوزی آ رہی ہے، مجھے پتہ نہیں کیوں آج ایسا فیل ہو رہا ہے کہ مجھے چھینکیں آئیں گی، اصل میں دھوپ کبھی آ رہی ہے کبھی جا رہی ہے، اور ایسی فیلنگ آ رہی ہے کہ سردیاں آنے والی ہیں، ایسی فیلنگ آ رہی ہے، اور مجھے اس دفعہ ایسی فیلنگ آ رہی ہے کہ ایک دم سردیاں آ جائیں گی انشاءاللہ تعالی، انشاءاللہ۔ اور اپنی ہاں مجھے پتہ ہے کہ آپ مجھے مشل پوچھتی ہے امی جب سردیاں آئیں گی تو مجھے بتا دیجئے گا، بندہ پوچھے بارش ہے کہ آئے گی تو میں تمہیں کہوں بارش آ رہی ہے، اور مجھے جب بڑے بچے بھی جب چھوٹے تھے تو مجھے کہتے ہوتے تھے امی جب سردی آئیں گی تو ہمیں بتا دیجئے گا، یہ بچے اسی طرح کرتے ہیں، اور آپ لوگوں کے بھی بچے یقین اس طرح کی بات کرتے ہیں، تو یقین کریں کہ اب فیلنگ ایسی آ رہی کیونکہ ہوا بہت اچھی چل رہی ہے باہر، اور پنکھے میں اچھا لگتا ہے، اے سی بالکل بند ہو چکا ہے ہمارے گھر میں، تقریباً 2 ہفتوں سے بالکل بند ہے ماشاءاللہ ماشاءاللہ، اور اس وقت اے سی کی ضرورت نہیں پڑتی، لیکن پنکھے کی ہوا اچھی لگتی، کبھی کبھی ایسی فیلنگ آتی کہ تھوڑی سی گھٹن ہو گئی ہے، لیکن وہ تھوڑے پردے وردے کھولیں، تھوڑا کھول دیں تو وہ بڑا اچھا پلیزنٹ موسم ہو جاتا ہے، اس لیے الحمدللہ کہ موسم اس لحاظ سے کافی بہتر ہے، اور گھومنے پھرنے آپ کو پتہ ہے جو حالات چل رہے ہیں، لیکن یہ الحمدللہ کہ اب تھوڑی سی جو وبا ہے وہ کافی کنٹرول میں ہے الحمدللہ، سننے میں یہ آ رہا ہے کہ کافی بہتر حالات ہیں اب ماشاءاللہ۔ پہلے سنڈے مارکیٹس بند ہو چکی تھی لیکن لاسٹ ویک کھلی تھی تو میں سبزیاں وغیرہ لے کے آئی تھی، اور کافی بہتر حالات اب لگ رہے ہیں، سننے بھی یہی آ رہا ہے، اور اللہ کرے کہ آئندہ بھی آگے بہتری ہی ہو انشاءاللہ تعالی۔ تو
اور میں نے میرے ذہن میں کوئی ٹاپک نہیں تھا کہ میں آپ لوگوں سے کیا بات کروں گی، جسٹ کیمرہ کھلتا ہے اور میں آپ لوگوں سے بات کرتی ہوں۔ اور بس آپ لوگوں سے یہی درخواست ہے کہ اگر آپ کو میری ویڈیو کسی ریزن سے اچھی لگتی ہے اس کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، اور میری گفتگو کو، گپ شپ کو سنتے رہیں، اور کمنٹ ضرور کیا کریں، اچھا لگتا ہے، حوصلہ افزائی ہوتی ہے، اور تھمز اپ بھی دیتے رہا کریں۔ اور انشاءاللہ تعالیٰ پھر آپ سے ملوں گی اگلے کسی اچھے اور ایسی بات کے ساتھ جو آپ کو سمجھ بھی آئے۔ ابھی تو جسٹ گپ شپ تھی، تو انشاءاللہ تعالیٰ پھر بات کروں گی۔ اللہ حافظ۔